عشق کا اپنا عطا شہنشاہ رضا کے واسطے حضرت ابوالحی مخلص الرحمان شاہ حضرت امداد علی و مہدی شاہ خدا شاہ مظہر فرحت اللہ حسن علی اولیاء شاہ نام پاک با شاہ خلیل مہلکا سید جعفر شاہ حاجت روا کے واسطے سید اہل اللہ شاہ نظام الدین ولی شاہ تقی الدین نصیر الدین شاہ متقی سید محمود فضل اللہ قطب دے سکی شاہ نظام الدین کلندر اور مبارک غزنوی شاہ نظام الدین باشد کو شفا کے واسطے دو ساتھ شیخوں سے حضرت صحاب الدین شاہ غوث العظم شاہ محی الدین جان مصطفیٰ شیخ عبد القادر زیلانی تاج الاولیاء بو شہید بوالحسن بن یوسف مرد خدا حضرت عبدالعزیز